یہ شاخ گل ہے، آئینے نمو سے آپ واقف ہے، سمجھتی ہے کہ موسم کے ستم ہوتے ہی رہتے ہیں۔ تشریف لا رہے ہیں کراچی سے آئے ہوئے مہمان اور محترم شاعر جناب عزیز حامد مدنی۔ جناب عزیز حامد مدنی، مسئلہ عجب بہار کے آغاز سے اٹھا، مسئلہ جب بہار کے آغاز سے اٹھا، شولہ سندلیب کی آواز، مسئلہ جب بہار کے آغاز سے اٹھا، شولہ سندلیب کی آواز اٹھا، نو دس زخم ور نے مٹا دی حد کمال، نو دس زخم ور نے مٹا دی حد کمال، پردے جلے تمام دھواں سا، نو دس زخم ور نے مٹا دی حد کمال، پردے جلے تمام دھواں سا سے اٹھا، اور جیسے دعائے نیم شبی کا سروت، جیسے شبی کا سروت ہو، ایک شور میں کدے میں سندھار، جیسے دعائے نیم شبی کا سروت ہو، ایک شور میں کدے میں سندھار سے اٹھا، اور میں کیا کہ میرے بعد بھی جو لوگ وہاں گئے، میں کیا کہ میرے بعد بھی جو لوگ وہاں گئے، کوئی نہ اس کی انجمن ہے، میں کیا کہ میرے بعد بھی جو لوگ وہاں گئے، کوئی نہ اس کی انجمن ہے، میں کیا کہ میرے بعد بھی جو لوگ وہاں گئے، کوئی نہ اس کی انجمن ہے، اور محضر لیے جنوں پہ سوال و جواب کا، محضر لیے جنوں پہ سوال و جواب کا، پردہ سا ایک دیدہ غمار، اور باقی ابھی ہے تنگی و وسط میں ایک فرق، باقی ابھی ہے تنگی و وسط میں ایک فرق، اس کو بھی جنبش ہے لبے جاس، باقی ابھی ہے تنگی و وسط میں ایک فرق، اس کو بھی جنبش ہے لبے جاس سے اٹھا، اور وہ شخص تھا مرقع مانی کی ایک ضد، وہ شخص تھا مرقع مانی کی ایک ضد، اور رنگے ہزار حسن جنوں ساز سے، مسئلہ جب بہار کے آغاز سے اٹھا، شولہ سندلیب کی آواز، میں کیا کہ میرے بعد بھی جو لوگ وہاں گئے، کوئی نہ اس کی، سبحان اللہ۔